प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और मैंने आपको जो पिछली वर्कशीट में जो भी काम दिया था आपने उसे अपने अपनी कापियों में मुकम्मल कर लिया होगा। तो आइए आज हम उसी सबक जानवर हमारी जिंदगी का जरिया पर मुश्तमिल दूसरी वर्कशीट के पहले मशवरे की जानिब चलते हैं। तो आइए बच्चों, आज हम हमारी वर्कशीट नंबर 2 का पहला मशवरा मुकम्मल करते हैं। नीचे दिए गए जुमलों को देखिए। पहले जुमले की बुनियाद पर सही जवाब को दूसरे जुमले के साथ जोड़कर लिखिए। सबसे पहले हमारा जुमला जो दिया गया है वो है हमारा कौमी जानवर शेर है, यानी कि हर मुल्क का अपना अपना एक अलग कौमी जानवर होता है। तो हमारे मुल्क हिंदुस्तान का कौमी जानवर शेर है। उसी तरीके से हमारा रियासती जानवर भी होता है, यानी हमारी रियासत तेलंगाना का रियासती जानवर है चित्राल, या इंग्लिश में हम उसे कहेंगे चीतल। सवाल नंबर 2 है मोती से हमें सीपी हासिल होती है। मोती जो समंदर में पाई जाती है उससे हमें सीपी हासिल होती है। तो उसी तरीके से हमें शहद की मक्खी से क्या हासिल होता है? वेरी गुड, यानी कि हमें शहद की मक्खी से क्या हासिल होता है? शहद हासिल होता है। तीसरा हमारा सवाल है हमारा कौमी परिंदा, यानी कि अभी हम पढ़े ना हमारा कौमी जानवर, उसी तरीके से हर मुल्क का अपना एक अलग कौमी परिंदा भी होता है। तो हमारा कौमी परिंदा है मोर। तो उसी तरीके से हमारा रियासती परिंदा, यानी हमारी रियासत तेलंगाना का रियासती परिंदा है इंडियन रूलर। इसमें बच्चों मजीद 2 सवाल थे, लेकिन उन सवाल की नोयत सही नहीं होने की वजह से उन्हें हज़फ कर दिया गया। तो आइए बच्चों, अब हम हमारे दूसरे मशवरे की जानिब चलते हैं। खतरे से दो चार और मासूम होने वाले जानवरों के अतराफ दायरा बनाएं। इससे पहले जो क्लास वीडियो लेसन आप सुने थे उसमें हम एक वर्ड इस्तेमाल करे थे मासूम। उसमें मासूम का मतलब हमने क्या कहा था कि जानवरों की वो नस्लें जो अब खत्म हो चुकी है, जो अब बाकी नहीं है, उन नस्लों को हम कहते हैं कि मासूम होने वाली नस्लें। हम यहाँ पर एक दूसरा नया वर्ड पढ़ रहे हैं खतरे से दो चार, यानी कि जानवरों की वो नस्लें जो अभी तक खत्म नहीं हुई लेकिन उनकी सिर्फ मजीद कुछ चंद नस्लें बाकी रह चुकी हैं जो अब खत्म होने के दहाने पर है। अगर हम उनकी हिफाजत नहीं करेंगे, अगर हम उन्हें शिकार होने से नहीं रोकेंगे तो करीब में वो नस्लें भी मासूम होने के हमें इम्कानात है। तो ऐसी जानवरों की नस्लों को कहेंगे हम खतरे से दो चार जानवर। तो अब हम देखिए आपकी वर्कशीट में देखिए आप लोग, पहला हमें तस्वीर दिखाई दी है शेर की, दूसरी तस्वीर है सांप की, तीसरी तस्वीर एक परिंदे की है, चौथी तस्वीर एक मोर की है, पांचवी तस्वीर एक मकड़ी की है, छठी तस्वीर एक भेड़िए की है, सातवीं तस्वीर एक गिद्ध की है और आठवीं तस्वीर एक गाय की है। तो अब इसमें से हम ये देखेंगे कि इनमें से कौन से अखबार जो वो है जो खतरे से दो चार है या मासूम होने वाले हैं। सबसे पहले आप देखिए यहाँ पर पहली तस्वीर में एक शेर नजर आ रहा है। बच्चों, एक शेर की मखसूस किस्म है रॉयल बंगाल टाइगर। वो शेर की मखसूस नस्ल अब खतरे से दो चार अखबार में शामिल होने वाली है, यानी कि उसकी नस्ल अभी खत्म नहीं हुई, लेकिन आइंदा हम उसकी हिफाजत अगर नहीं करेंगे तो वो अनकरीब खत्म होगी। तो ये पहला जो शेर है आप उसको क्या करेंगे, उसके खिलाफ दायरा बनाएंगे क्योंकि ये खतरे से दो चार होने वाली अनवा है। दूसरा है सांप, लेकिन इसकी बहुत सारी किस्में बाकी हम इसे छोड़ देंगे। तीसरी शक्ल जो है वो कलीमुकुडी करनूल में पाए जाने वाले परिंदा है। ये नस्ल भी बच्चों, इस किस्म के परिंदे भी अब सिर्फ चंद बाकी रह गए हैं। ये भी खतरे से दो चार होने वाली परिंदे की किस्म है। तो इसके खिलाफ भी हम दायरे का निशान बनाएंगे। चौथा है मोर, लेकिन मोर बहुत ज्यादा है, अभी मोर जो है इसमें शामिल नहीं है, मोर को छोड़ देंगे। मकड़ी भी इससे ताल्लुक नहीं रखती। भेड़िया भी इससे ताल्लुक नहीं रखता। नेक्स्ट है गिद्ध जो है ये भी तेलंगाना में पाया जाने वाला है, लेकिन इसकी नस्ल अब मासूम हो चुकी है, यानी कि अब इसकी नस्ल कोई बाकी नहीं है। गिद्ध के अतराफ आप दायरा बनाएंगे। लास्ट है गाय की, लेकिन ये गाय आम गाय नहीं है बच्चों, ये पंगू नस्ल की गाय है। गाय की ये किस्म भी खतरे से दो चार अखबार में शामिल है क्योंकि अब इस किस्म की सिर्फ चंद ही गायें क्या है
باقی رہ گئی ہے، اگر ہم اس کی حفاظت نہیں کریں گے تو عنقریب یہ بھی ختم ہونے والی ہے، تو ہم اس کے اطراف میں بھی دائرے کا نشان بنائیں گے۔ تو آئیے بچوں اب ہم تیسرے مشغلے کی جانب آگے بڑھتے ہیں۔ نیچے دی گئی تصاویر کا مشاہدہ کرتے ہوئے ان کا نام اور وہ کسان کی کس طرح مدد کرتے ہیں لکھیے۔ آپ کو چند جانوروں کی اور حشرات کی تصاویر دی گئی ہیں، آپ کو ان کا نام پہچاننا ہے اور یہ لکھنا ہے کہ وہ کس طریقے سے کسانوں کی مدد کرتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو مثال کے طور پر ایک مکوڑوں کی طرح ایک قسم ہے، اس کی تصویر دی گئی ہے، اس کا سائنسی نام ہے ٹائکروگراما۔ یہ مثال آپ کو دی گئی ہے اور اس کا استعمال جو ہے کسان کیڑوں کے انڈوں کو ضائع کرتے ہیں، یعنی کہ جو کیڑے کھیتوں میں جو انڈے دیتے ہیں ان کو ضائع کرنے کے لیے کسان ان حشرات کی مدد لیتے ہیں۔ دوسری تصویر جو آپ کو دی گئی ہے وہ کس کی ہے؟ ویری گڈ، وہ سانپ کی تصویر ہے۔ ہم سانپ کو کسانوں کے دوست بھی کہتے ہیں کیونکہ یہ کھیتوں اور اجناس کو تباہ کرنے والے چوہوں کو مارتے ہیں۔ تیسری تصویر جو آپ کو دی گئی ہے ویری گڈ، وہ ایک مکڑی کی تصویر ہے۔ اس کا استعمال مکڑی جو جالا بناتی ہے، مکڑی عام طور پر کیا کرتی ہے بچوں؟ جی جالا بناتی ہے نا، تو وہ جالے میں فصلوں کو نقصان پہنچانے والے کیڑے اور مچھر اس جال میں پھنس جاتے ہیں۔ اس طریقے سے مکڑی کسانوں کی مدد کرتی ہے۔ آپ کو لاسٹ آخری جو تصویر دکھائی دے رہی ہے وہ کس کی ہے؟ ویری گڈ، یہ کیچوے کی تصویر ہے۔ کیچوا پودوں کے ناکارہ مادوں کو بطور غذا استعمال کرتا ہے، یعنی کہ پودے جو بھی ناکارہ مادے ہوتے ہیں پودے کے، ان کو کیچوا بطور غذا استعمال کر کے زمین کو زرخیز بنانے میں کسانوں کی مدد کرتی ہے۔ بچوں اب ہم ہمارے چوتھے مشغلے کی جانب بڑھتے ہیں۔ ذیل کے سوالات کے جوابات لکھیے۔ پہلا سوال ہے، تصور کیجئے کہ کیا ہوگا اگر جاندار معدوم یا ناپید ہو جائیں، یعنی کہ اگر تمام جاندار اگر معدوم ہو جائیں یا ناپید ہو جائیں، یعنی کہ جانداروں کی تمام قسمیں ختم ہو جائیں تو اس سے ہمیں کیا کیا نقصانات ہوتے ہیں؟ بچوں اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا اپنا ایک کام مقرر کر رکھا ہے، یعنی کہ ہر چیز اللہ تعالیٰ نے جو بھی پیدا کی ہے وہ ایک مقصد کے تحت پیدا کی ہے اور تمام چیزوں کا کچھ نہ کچھ مقصد ہے۔ تو اگر تمام جاندار اگر ناپید ہو جائیں تو اس سے انسانی زندگی پر بہت زیادہ اثر پڑے گا۔ ہم راست یا غیر راست طور پر جانداروں پر انحصار کرتے ہیں ہماری غذا کے لیے، ہماری روزمرہ زندگی کی ضروریات کے لیے اور کئی چیزوں کے لیے بچوں ہم کئی طریقے سے جانداروں پر انحصار کرتے ہیں۔ تو اگر فرض کیجئے کہ اگر یہ جو سبزی خور جانور ہے یا نبات خور جانور ہے، ایسے جانور جو بطور گھاس یا پھر درختوں کو غذا کے طور پر استعمال کرتے ہیں، اگر یہ تمام ختم ہو جائے تو آپ کو ہر جگہ درخت، ہر جگہ گھاس پھوس وغیرہ نظر آئے گی، ہر جگہ ہریالی ہر جگہ نظر آئے گی آپ کو۔ تو ہر جاندار کا اپنا اپنا کام ہوتا ہے۔ تو اسی طریقے سے آپ سوچئے کہ اور جاندار ہمارے لیے کس طرح فائدہ مند ہے، اگر وہ ناپید ہو جائے تو ہمیں کیا نقصانات ہوتے ہیں۔ ہمارا دوسرا سوال ہے، جانوروں کی حفاظت کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہم ابھی پڑھے کہ جانور جو ہے ہماری زندگی کا ایک اہم ذریعہ ہے اور ہم بہت ساری چیزوں کے لیے ہماری روزمرہ زندگی کی ضروریات کی تکمیل کے لیے جانوروں پر انحصار کرتے ہیں۔ تو ہمارا ایک فرض بنتا ہے کہ ہم ہمارے جانوروں کی، ہمارے اطراف اپنا پائے جانے والے جانوروں کی حفاظت کریں، یعنی کہ ایسے لوگ جو شکار کرتے ہیں جانوروں کا، انہیں شکار کرنے سے روکے اور انہیں بتائیں کہ جانوروں کی کیا اہمیت ہے۔ اور اسی طریقے سے دوسرے پوائنٹس آپ سوچئے اور اپنی اپنی کاپیوں میں لکھیے۔ تیسرا ہمارا سوال ہے، تمام جاندار ہماری طرح ہی ہیں، ان کی ضروریات کے مطابق لکھیے، یعنی کہ جس طریقے سے ہم انسانوں کو ہوا، پانی، غذا، مکان کی ضرورت ہوتی ہے، تو اسی طریقے سے تمام جاندار اجسام جو دنیا میں موجود ہے ان تمام کو بھی ان کی ضروریات کے لحاظ سے انہیں غذا، پانی، ہوا، ان تمام چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر ہمیں غذا نہ ملے، اگر ہمیں ہوا نہ ملے مناسب طور پر، تو ہم جس طریقے سے بیمار پڑ جاتے ہیں، ہماری مناسب دیکھ بھال نہیں ہو سکتی ہے۔ اسی طریقے سے ان تمام جانداروں کے لیے بھی جو ہماری زندگی کی بنیادی ضروریات ہے وہ بے انتہا ضروری ہے۔ تو آپ سوچئے اور
اس کے مطابق اپنی اپنی کاپیوں میں جوابات کو درج کیجیے. آپ یہ تمام مشورے جو میں ابھی کرائی ہوں ورک شیٹ نمبر 2 کے اپنی اپنی کاپیوں میں درج کریں گے اور مجھے بتائیں گے. خدا حافظ.